السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ امید چھ کشیر سری بھائی بین آسن ٹھیک دوستو کشمیر وائز کس بارس میں آوا نو اپ ڈیٹ کیا چھ نو اپ ڈیٹ سوری کرمو بھی یتھ ویڈیوس متعلق کلیئر ایم برو چھس مو ویس تہ اکھ لکر ریکویسٹ کرا اگر تو ہمائی چینل پہ نئی چھو مہربانی کر بھائی سن چینل تھے جو سبسکرائب کرت کیس کی یتھ چینل پہ جمعہ اینڈ کشمیر کی سوری اپ ڈیٹس انا کشمیر وائز کس بارس میں آوا نو اپ ڈیٹ اتھ اپ ڈیٹس میں چھ لکھت کہ کشمیر کو ویدر گیس فرائیڈے پہ چینج مطلب 10 نومبر پہ گھس کشمیر ویدر واریہ زیادہ چینج دوستو فرائیڈے مجھ ہوا کشمیر میں واریہ جائیں شین کت کت جائیں ہوا شین سی کرمو بھی اتھ میں کلیئر دوستو ات اپ ڈیٹس مجھ لکھت کہ شین ہوا کشمیر کن واریہ ڈسٹرکن میں یت اگر کت کرو ڈسٹرک کپوارس میں کپوارہ مسلس مجھ دوست ہوا ات اپ ڈیٹس مجھ شین کپوارہ مسل بیچ ہوا یپ دوستو ڈسٹرک گاندربل مجھ دوست ہوا شین گاندربل کن بالائی علاقن پہ دوستو شین ہوا بیس ہوا شوپین کن بالائی علاقن پہ شین ات ست گلمرگی بابا ریشی تمن ساروین بالائی علاقن پہ دوستو شین یپ اگر کت کرو بنگس ویلی پہ شین پہ واریا زیاد امکان دوستو بیس اک الرٹ میسج جم تہ بالائی علاقن پہ بسا امن خاطر اک الرٹ میسج کہ فرائیڈے دہ شین طوفان یس فرائیڈے دہ واریا زیاد شین پہ مہربانی کر میسج واتن تمن تا اتنی لگہ تمن تہ پائے کہ کشمیر مجھ ہوا فرائیڈے دہ واریا زیادہ شین یت ویڈیوس میں یوت مجھے امید تھی کرو یہ ویڈیو زیادہ کھوتہ زیادہ شیئر بیس چینل تک سبسکرائب اللہ حافظ ٹیک کیئر بائے بائے